وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ سیدنا محمد مالا علی سیدنا محمد بعدد کل ذرت میتا الف الف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام, کرام آج کا سبق جو ہے آیت نمبر بارہ سے شروع ہو رہا ہے اور آج کا موضوع کیا ہم جنت جانے والے اعمال کر رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا والسابقون السابقون اور تیسرے سبقت لے جانے والے یہ پیش قدمی کرنے والے ہیں الکل یہی لوگ اللہ کے مقرب ہوں گے سامکرم سورہ واقعہ آیت نمبر بارہ فی جنات النعیم یہ نعمتوں والی بہشتوں میں ہوں گے سلط من الاولین بڑے بڑی جماعت ہوگی ان کی پہلوں میں سے وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ اور تھوڑے ہوں گے پچھلوں میں سے ارا عَلَى سُرُورِ رماؤدون وہ تختوں کے اوپر جڑاؤ تختوں پر متقینہ تکیہ لگائے ہوں گے علیحہ ان کے اوپر متقابلین ایک دوسرے کے آمنے سامنے یطوف علیہم پھریں گے ان پر خدمت کے لیے ولدان لڑکے مخلدون جو ہمیشہ اسی حالت میں رہیں گے بے اقوابم و اباریق آپ خوروں آپ خورے اباریق آفتاب یعنی کوزے وم معین اور پیالے نتھری شراب کے صاف شراب کے لیکن وہ صاف شراب جو ہے لا يصدعون عنها سر میں درد نہیں ہوگا اسے ولا ينزفون اور نہ بیجا بولیں گے یعنی عقل زائل نہیں ہوگی اسے وفا کے حتم اماء اور میوے وہ لوگ میوے جو پسند کریں جو ان کو پسند ہوں و لاہ مما عشتہ اور گوشت جو بھی جس جانور کا بھی جس قسم کا گوشت وہ پسند کریں گے وہ ان کے پاس ہوگا وہ حورین اور عورتیں بڑے آنکھوں والی حوریں کا امسالمکنون جیسا کہ حفاظت سے تہ کیے ہوئے آبدار موتی جزام بِمَا ماں قانو یہ بدلہ ہے اس چیز کا جو وہ کرتے تھے لَا معاون فِيهَا لغم وَلَا تاثیمہ نہیں سنیں گے اس میں وہ بےہودہ اور گناہ کی بات اللہ قیلن سلامن سلامہ لیکن سلام کا دور ہوگا ایک دوسرے کو سلام کہیں گے بہرحال سامن اکرام مضمون شروع ہے اور جو متقی لوگ ہیں جو مقربین ہیں ان کا حال بیان ہو رہا ہے اور میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ ان میں شامل ہونے کے لیے کوشش کریں دیکھیں یہ جو حالت اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے نیک دائیں ہاتھ والوں کی اور بائیں ہاتھ والوں کی اور بائیں ہاتھ والوں میں دو لوگ دو لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے یہ دیکھیں دنیا میں ہمارا اختیار ہے اللہ تعالیٰ نے اگر یہ حالتیں بیان کی ہیں تو اس لیے کہ ان میں سے جو خراب حالت ہے اس کے انجام سے ہم واقف ہو جائیں اور اس سے اپنے آپ کو بچا لیں اور یہ آگ سے اپنے آپ کو بچانا اور جنت میں داخل کرنا انسان کے اپنے اختیار میں ہے سامنے كرام یعنی جو شخص چاہتا ہے کہ میں مرنے کے یعنی زندہ ہونے کے بعد جنت میں جاؤں تو پھر اس کو یہاں اس کے لیے کوشش کرنی ہوگی اور پھر جو دائیں ہاتھ والوں میں دو گروہوں کا ہے مقربین ہیں سابقون ہیں اور جو دائیں ہاتھ والے ہیں ان میں بھی انسان اپنی کوشش سے یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ جو مقربین ہیں یہ چنیدہ لوگ ہیں لیکن انسان کو ابتدائی طور پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت اپنے قرب اور ملاقات کے لیے چن لیا ہے یہ ایک بات جو ہے ہم تو یہ سمجھتے ہیں عام طور پہ کہ ہمیں دنیا کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اس کی یعنی ثبوت کے طور پہ ہم نے اپنی ساری قوتوں کو طاقتوں کو دنیا کے لیے وقف کر دیا ہے ایسی بات تو نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے رسول نے صاف واضح الفاظ میں ہمیں فرمایا ہے کہ اد دنیا خلقت لقم وانتم خلقتم تم یہ دنیا یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے پیدا کی ہے اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے اخروی کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے تو بہرحال یہ دونوں حالتیں جو سیدھا ہاتھ والا اور الٹے ہاتھ والا یا جہنمی اور جنتی یہ ایک بات جو ہے آپ نوٹ کر لیں کہ یہ اس یعنی آج کا جو سبق ہے اس میں بھی یہ حالت بیان ہوئی ہے کہ یہ کیوں ایسا ہوا جزام بے ما کانو یعملون کے الفاظ ہم نے ابھی ترجمے میں پڑھے ہیں تو بہرحال یعنی اس کو ایک روایتی درس کے طور پہ آپ نہ لیا کریں آپ جب یہاں بیٹھیں تو یا سننے کے لیے تو آپ ایک روایتی درس کے طور پہ بلکہ قرآن کو سمجھیں اپنے لیے کہ یہ میرے لیے ہے. پھر اس کے آئینے میں اپنی شکل دیکھنے کی کوشش کریں کہ میں قرآن کے موافق ہوں یعنی قرآن کے پسندیدہ لوگوں میں سے ہوں یا ناپسندیدہ لوگوں میں سے ہوں میری عادات و اتوار و عقیدہ قرآن کے پسندیدہ لوگوں کی طرح ہے یا میرے اخلاق اور عقیدہ اور اعمال جو ہیں وہ ناپسندیدہ لوگوں کی طرح ہیں یا اس میں شامل ہیں تو بہرحال کوشش یہ کرنی چاہیے اور یہ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں سامن اکرام کہ یہ وقت ہمیں دوبارہ نہیں ملنا بس ایک دن ہمیں چلے جانا ہے یہاں سے اور کوچ کر جانا ہے اور پھر وہاں جب صورتحال ہوگی اور وہ دور نہیں ہے وہ مرنے کے فوراں بعد جو ہے یہاں دنیا میں بھی لیکن اس کی میں تفصیل نہیں کر رہا لیکن جب آپ کی دنیا کی آنکھیں بند ہوں گی اور آخرت میں آپ اپنی آنکھ کھولیں گے تو وہاں جو صورتحال ہوگی وہ بہت کٹھن ہوگی کیا مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے آخرت کے لیے تیاری نہیں کی اللہ کو اپنا مقصود نہ بنایا اور اللہ کے راستے پر نہ چلے من چاہی خواہشات کے راستے پر چل پڑے اور چلتے رہے یہاں تک کہ آپ کو موت آ گئی تو پھر جو وہ حالات وہاں پیدا ہوں گے یا جن حالات کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا جن برے حالات کا اس سے پھر فرار کا یا کوئی جگہ نہیں ہوگی آپ کے لیے آپ بھاگ نہیں سکیں گے یہاں تو آپ نے مثال کے طور پہ کوئی جرم کر لیا قانون کے خلاف پاکستان میں تو آپ بھاگ جائیں دوسرے ملک چلے جائیں اتنی جلدی تو ای سی ایل پہ آپ کا نام نہیں آئے گا نا تو آپ بھاگ جائیں کسی اور جگہ بھاگ جائیں وہاں جب ہم پہنچیں گے وہاں بھاگنے کا وقت نہ وقت ہوگا نہ جگہ ہوگی بس وہاں ان حالات میں رہیں گے یہ بات اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں ہم تو قبر سے حشر سے آخرت سے بے خوف ہو کے زندگی گزار رہے ہیں اور ہماری تمام خواہشات اور کوششوں کا مرکزی منبع جو ہے وہ دنیا ہے یعنی دنیا ہی کے لیے ہم جی رہے ہیں دنیا والوں کے لیے دنیا کے لیے جی رہے ہیں یعنی آپ اپنے خود آپ اپنے آپ کو پھر اپنی اولاد کے لیے اپنے لیے جی رہے ہیں اپنی اولاد کے لیے جی رہے ہیں جینا چاہتے ہیں بیوی کے لیے جی رہے ہیں آپ کہتے ہیں میں اور پیسے بناؤں گا اور کاروبار بناؤں گا اور عزتیں ایک مرتبہ پھر ایم پی اے اور ایک دفعہ پھر ایم این اے اور پھر ایک دفعہ وزیر اور ما شاء اللہ ہمارے ایک سابق وزیر اعظم ہیں دو ہزار اٹھارہ میں یہ درس ریکارڈ ہو رہا ہے دسمبر میں تو آج کل وہ کچہری کے چکر لگا رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں میں دو مرتبہ وزیر وزیر اعلیٰ بنا ہوں تین مرتبہ وزیر اعظم بنا ہوں اور تم لوگ مجھ سے یہ سلوک کر رہے ہو بہرحال وہ خوش نہیں ہیں اس حالت پہ لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کتنی مرتبہ آپ وزیر اللہ اور وزیر آزم بن جائیں آخر تو جانا ہے نا بس بات ختم ہے پھر پھر بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اس کو ذرا غور سے لینا چاہیے خلاصہ یہ تمام گفتگو کا یہ ہے کہ جو حالات بیان ہو رہے ہیں ان میں آپ اپنا شمار کر سکتے ہیں اپنی کوشش سے یہ بات بس یہ ذرا نوٹ کر لیں تو بہرحال آج کا جو سبق ہے سامنے اکرام آیت نمبر بارہ یہ مقربین کا یعنی مقربین کس حالت میں ہوں گے وہ آپ نے سنا کہ فی جنات النعیم نعمتوں والی جنت میں بہشتوں میں نعمتوں والی سلط من الاولین وقلیل من الاخرین بہت لوگ ہوں گے اگلوں میں سے بہت کم ہوں گے پچھلوں میں سے اب ظاہر ہے کہ سامن اکرام کے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت بنائی تھی تو اس میں کثیر تعداد میں مومن تھے اور قلیل تعداد میں منافق تھے آج صورتحال یہ ہے کہ کثیر تعداد میں منافق ہیں یعنی جو زبان سے کہتے ہیں وہ کرتے نہیں یعنی وہ عمل نہیں ہے زبان سے تو ہم کلمہ طیبہ کا بیت کرتے ہیں نا لیکن ہمارے عمل میں کلے میں تو نہیں ہے تو یعنی کثیر تعداد میں یہاں منافق پائے جاتے ہیں مشرکانہ روش والے لوگ ہیں کافرانہ روش رکھنے والے لوگ ہیں تو بہرحال ایسی بات ہے کہ یہ ساری صورتحال ہے اور یہ آنے والی ہے یعنی آپ کو اس صورتحال کا سامنا ہونے والا ہے تو بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ من الینین وقلیل من الاخرین یعنی اگلوں میں سے بہت اور پچھلوں میں سے کم ایسے لوگ ہوں گے لیکن یہ یہ دونوں آیات جو ہیں نا سامنے اکرام اس میں اب یہ ہے کہ یعنی قلیل ہیں پچھلوں میں سے اب ہم پچھلے ہیں امت میں ہم پچھلے لوگ ہیں لیکن ان میں قلیل تو ہیں یعنی آپ ان قلیل لوگوں میں سے بن سکتے ہیں یعنی مایوسی کی ضرورت نہیں ہے آج بھی مقرب الٰہی آپ بن سکتے ہیں اور اس کے لیے آپ کوشش کر سکتے ہیں اور قلیل من الاخرین میں آپ اپنا شمار کر سکتے ہیں کیونکہ اولین ہو یا آخرین ہو اصل بات کیا ہے اصل بات تو مقرب الٰہی ہونا ہے اصل بات تو آپ کے دل کا عرش الٰہی بن جانا ہے سبحان اللہ تو قلیل من الاخرین علی سرور رم موزون یعنی جڑاؤ تختوں پر یعنی دیکھیں وہاں کا ماحول یعنی اگر آپ کچھ قریب تر کی صورتحال دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک شاہانہ زندگی ہے اب تخت شاہانہ جو ہے یہاں عقل مانگ عقل تو یہاں تخت شاہانہ مانگ مانگتی ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہاں اگر آپ کو تخت شاہانہ مل بھی جائے اول تو کرسی پر بیٹھنا بھی آپ کو نصیب نہیں ہوتا لیکن تخت شاہانہ یہاں اگر مل بھی جائے تو یہ آپ کے پاس رہ نہیں سکتا تو تخت شاہانہ کی یہاں پہ عرضو نہ کرے وہاں پہ جو ہے آپ کو تخت شاہانہ ملے گا سرورم موزونا لالو یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تخت اب ظاہر ہے کہ آپ ذرا تصور کریں کہ تخت شاہانہ ہے اور آپ اور آپ کے ساتھی جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں دعوت ہے بیٹھے ہوئے ہیں ایک دوسرے کے متقابل بیٹھے ہوئے ہیں ان سٹارٹر کے طور پہ آپ کو یتوف علیہم ولدان مخلدون چھوٹے لڑکے, لڑکے لڑکوں کا تذکرہ اس لیے ہوا ہے کہ یہ لوگ یعنی آپ ہماری سمجھ کے حساب سے کہ بوڑھے ہیں میری طرح جو بوڑھے ہیں وہ تو اتنے چاکو چوبن نہیں ہوتے نا ہم تو اپنی نوجوانی میں زیادہ وہ کرتے تھے مجھے یاد ہے میں اپنے گھر کی سیڑھیاں جو تھا چڑھتا تھا تو وہ جوانی میں جو میری رفتار تھی اب وہ رفتار تو نہیں رہی ہے اب ایک ایک سیڑھی چڑھتا ہوں یعنی جو اوپر کی منزل کی طرف جاتی ہیں اور پہلے دو دو سیڑھیاں ہم پھلانگ لیتے تھے یعنی دو سیڑھیاں پھلانگ لیتی اب ایک سیڑھی پہ ہی مشکل سے ہم اپنا سفر کرتے ہیں اوپر کی طرف تو بہرحال یہ لڑکے جو ہیں یہ ذرا چوک و چوبن اور خوبصورت لڑکے خوبصورتی جو ہے انسان کی کمزوری ہے ہر چیز میں یہ خوبصورتی تلاش کرتی ہے کہیں منظر میں آپ کھو جاتے ہیں کہ کبھی شکل میں کھو جاتے ہیں کبھی کھانوں کی خوبصورتی ہے یہ اللہ تعالیٰ نے تمام پھل جو بنائے ہیں ہمارے لیے جو سبزیاں بنائے ہیں ان کی ہر ایک کی شکل بہت خوبصورت ہے انار کی شکل دیکھ لیں کیلے کی دیکھ لیں آم کی دیکھ لیں انگوروں کے گچھے دیکھ لیں کھجوریں دیکھ لیں بہت خوبصورت بھی ہیں اور خوش ذائقہ بھی ہیں ساری چیزیں جو ہیں سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کا قدرت ہے تو اسی طرح آج بھی ہم خوبصورتی کی متلاشی ہیں تو اللہ تعالیٰ وہاں بھی ہمیں یہ فرما رہا ہے کہ جو لڑکے ہوں گے تمہاری خدمت کے لیے وہ بھی خوبصورت ہوں گی جو تمہاری زوجیت میں ہم عورتوں کو دیں گے وہ بھی اس کا بھی ابھی تفصیل آ رہی ہے عین سفید اور بڑی آنکھوں والی تو اسی طرح سارے جو چیزیں ہیں وہ اچھی اچھی آپ کو ملیں گی خوبصورت ملیں گی خوش ذائقہ ہوں گی بہت اچھا ذائقہ ہوگا وہ اللہ تعالیٰ یہاں ہمیں ارشاد فرماریں کہ متقین علیہ متقابل اب یہ ایک محفل جم گئی ہے دوستوں کی محفل کبھی تو آپ اکیلے ہوں گے اپنے گھر میں دوست اپنے گھروں میں ہوں گے کبھی آپ دعوت ایک دوسرے کی دعوت کریں گے تو تخت شاہانہ سجے ہوں گے اور وہ آ, یہاں دنیا کے جو تخت ہوتا ہے وہ تو ایک ہی یا دو آدمیوں کے لیے ہوتا ہے اور یہ تو آپ بہت بڑے بڑے تخت ہوں گے تخت شاہانہ لال و یا قوت سے جڑے ہوئے تختوں پر متقا متقین تکیہ لگائے ہوں گے اب یہ تکیہ جو انسان عام طور پہ ہم لگاتے ہیں تو تھوڑا سا اس میں ہم فرحت و فرحت محسوس کرتے ہیں یعنی تکیہ لگا کے آپ جب بیٹھتے ہیں آرام سے آرام تکیوں پر تو ایک بے فکری ہوتی ہے اور کوشش آپ یہاں دنیا میں بھی آپ گاؤ تکیہ انسان بس ٹیک لگا لیتا ہے آرام سے بیٹھ جاتا ہے تو اسی طریقے سے یہاں بیان ہو رہا ہے کہ متقین علیہ متقابلین سارے جو ہے بس ایک دعوت ہو رہی ہے اور تخت شاہانہ سجیوے اور یتوف علیہم چھوٹے لڑکے جو ہیں خوبصورت چھوٹے لڑکے جو ہیں ان کے گرد چکر لگا رہے ہوں گے ان کے پاس سراہیاں ہوں گی ان کے ساتھ آپ خورے ہوں گے ان کے ساتھ جو ہے پیالے ہوں گے شراب کے قاسم معین اب وہ شراب جو ایسی ہوتی ہے وہ تو کیا وہ تو جنت کی شراب ہے اس میں تو دنیا کی شراب تو آپ پی لیں تو آپ مطلب ٹن ہو جاتے ہیں آپ کی عقل زائل ہو جاتی ہے سر میں بھی درد ہوتا ہے تو وہاں ایسا نہیں ہوگا لا یصدعون عنها ولا انہا ولا یونظفون اور پھر پھل اور میوے جو ہیں ان کا ایک دور شروع ہو جائے گا پھر گوشت مختلف قسم کے گوشت وَلَحْمَ مِمَّا يَشْتَهُونَ اشتہون بحور <عَيْن> اور یعنی خوبصورت عورتیں حور بڑی آنکھوں والی کا امسالمکنون جیسے کہ حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی یعنی اتنی خوبصورت بہرحال وہاں تو کچھ بھی یعنی کسی چیز کا بھی کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے اور اچھی سے اچھی چیز ہے جزام اب یہاں اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جزام بے ما کانو یا عملون یعنی بعض اوقات آپ نے کام نہیں کیا آپ کو ایک نعمت ملتی ہے اور بعض اوقات آپ ایک کام کر لیتے ہیں محنت کرتے ہیں پھر وہ آپ کو تمغہ ملتا ہے اب یعنی ہماری فوج میں جو تمغات دیے جاتے ہیں تو اس میں تمغہ جررت ہے تمغہ شجاعت ہے مختلف تمغے ہیں اب ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے کوئی شجاعت کا کارنامہ نہ کیا ہو آپ کو تمغہ دے دیا جائے مثال کے طور پہ یا آپ کو یعنی نشان حیدر دے دیا جائے جو ہمارا سب سے بڑا وہ ہے نا تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ نے کچھ کیا نہ ہو اور آپ کو تمغہ دے دیا جائے تو وہاں جو ہے اب یہ ہے نا کہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ جزام بے مکانو یا ملون پہ میں بات کروں اب ایک یہاں جو ہے حرام خور ہے حرام خور سے میری مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں استعمال کر رہا ہے پھر بھی ان کا شکریہ نہیں ادا کر رہا تو یہ حرام خوری ہے نا کہ آپ رب کی کھائیں اور رب کا رب کا حکم نہ مانیں یہ حرام خوری ہے تو یا مثال کے طور پہ ایک حرام خور ہے رشوت والا ہے کرپشن والا ہے ادھر Uh, وزیر اعظم اس کو بلا کے جو ہے اور وہ مشہور ہے اس کی ثابت ہو گئی ہے اس کی حرام خوری ثابت ہو گئی ہے اور وزیر اعظم صاحب اس کو بلا کے ملک کا اعلیٰ ترین اعزاز دے رہے ہیں تو وہ کچھ شرمندہ نہیں ہوگا کہ میں کر کے آ رہا ہوں مجھے مل کے آ رہا ہے عالی ترین اعزاز مل رہا ہے میرے کرتود تو ایسے نہیں ہے وہ شرمندہ ہوگا بہرحال جنتی یہاں جزام بے ماکانو یا عملون میں یہ نقطہ ہے کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے اللہ تعالیٰ ان کی ایک تسلی کے لیے کہے گا کہ یہ تو دیکھو جزام بدلہ ہے اس چیز کا جو تم کرتے تھے یعنی جو تم نے اعمال کیے آج ان کا بدلہ ہے فَقُلُوْ ہنی مَرِيَا خوب خوشی خوشی سے کھاؤ کھاؤ پیو کوئی مطلب اس میں وہ شرمندگی کا جز نہیں ہے کہ تم نے کام نہیں کیا اور تمہیں اس کا اچھا بدلہ دیا جائے نہیں یہ تم نے اچھے کام کیے تو تم نے بدلہ مل رہا ہے اور سامع کرم ایک بات اور بھی نوٹ کر لیں کہ یعنی آخرت میں جو کچھ بھی ملے گا جس کو بھی ملے گا وہ اس کے اعمال کا بدلہ ہوگا یعنی کافروں کو مشرقوں کو منافقوں کو اگر دوزخ میں ڈالا جائے گا تو یہ بدلہ ہے اس کا جو وہ اعمال کرتے تھے یہ بات ذرا نوٹ کر لیں ہم جو زندگی گزار رہے ہیں جس قسم کی بھی زندگی گزار رہے ہیں تو یہ اس کا ایک بدلہ ہے دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے دنیا میں اس کی ابھی میں بات نہیں کرتا لیکن وہ شاعر کہتا ہے نا کہ حشر کا دن روز قیامت پہ موقوف نہیں ہے یہ زندگی خود بھی اپنے گناہوں کی سزا دیتی ہے تو یہاں بھی آپ کو مطلب شروعات ہو جاتی ہیں لیکن مکمل اور پورا بدلہ جو ہے یوم تو کل نفس ما کسبت ہر نفس کو جو اس نے کیا ہو بدلہ ضرور ملے گا آج جو ہم زندگی گزار رہے ہیں یہ سورہ واقعہ ہے اور قیامت کا جو ہے یعنی پرزور دلائل ہیں اس ابھی بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ تو ہم جو زندگی یہاں پہ گزار رہے ہیں اس کا یقیناً ایک اچھا یا برا بدلہ ہوگا یہ الگ بات ہے کہ ہم اس روز جزا کو بھول کے زندگی گزار رہے ہیں یہ الگ بات ہے کہ ہمیں اس روز جزا کا احساس تک نہیں ہے یہ الگ بات ہے کہ ہم نے اللہ سے منہ پھیر کے پھیر لیا ہے اور دنیا کی یاد سے ہمارے دل آباد ہے ایسے بہت سے لوگ آپ کو مل جائیں گے کہ جن کے دل دنیا کی محبتوں سے آزاد ہے یہ میں ہوں یہ میری بیوی بی ہے یہ میرا شوہر ہے یہ میرے بچے ہیں یہ میرا کاروبار ہے یہ میرا کارخانہ ہے یہ میں ایم پی اے ہوں یہ میں وزیر ہوں یہ میں مشیر ہوں اور یہ میں وزیر اعظم ہوں یا آرمی چیف ہوں تو یہ بس نام کی ہیں یہ درجے جو ہیں یہ نام کے ہیں اس کا آپ کو آخرت میں کوئی بدلہ نہیں ملے گا الا یہ کہ آپ اپنا رخ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف موڑ لیں اور اپنی زندگی کو بندگی سے سجا دیں تو پھر جزا امب ماکانو یعملون ہو جائے گی میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم وقت کب ہے مجھے آپ ترجمہ آج سنا دیں ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فی جنات النعیم یہ مقربون مقربین جو ہیں وہ نعمتوں والی بہشتوں میں ہوں گے سلط من الاولین بڑی جماعت ہوگی پہلوں میں سے وہ من الاخرین اور تھوڑے ہوں گے پچھلوں میں سے اور اعلیٰ سرورم معضونا لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر متقین تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے متقابلین ایک دوسرے کے سامنے یتوف علدان مخلدون گردش کریں گے ان پر چھوٹے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے رہیں گے بے و اباریق سات آبخوروں کے عباری کزوں کے بقا مہین معین اور پیالے میں معین نتھری شراب کے صاف لا يصدعون عنها اس سے ان کے سر میں درد نہیں ہوگا ولا ينزفون اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی وفا کے حتم ما تخیرون اور میوے اس قسم کے جس طرح کے ان کو پسند ہو و الحمت طیر مماشتہ اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے وہ حورین اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں کا امسالمکنون مانند مثل موتی چھپائی ہوئے جزام بے ماکانو یا عملون یہ بدلہ ہے اس چیز کا جو وہ عمل کرتے تھے لا یسمعون فیہا لغم اللہ تاسیما نہیں سنیں گے وہاں لغم ہودہ بات اور نہ گالم گلوچ اللہ قیلن سلامن سلاما Magar unka kalam salam salam hoga. Ab in ki tilawat tarjuma. Fi jannatin na'eem In the gardens of bliss Thullatun minal awaleen A throng from the ancients Wa minal And a small band from the latecomers. comers Ala sururin On luxurious furnishings. متكئين عليها متقابلين. Reclining on them facing one another. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Serving them will be immortalized youth. بأكواب وأباريق وكأس من معين. With cups, pitchers, and sparkling drinks, causing them neither headache nor intoxication, and fruits of their choice. And meat of birds that they may desire. And lovely companion. The likenesses of treasured pearls. As a reward for what they used to do. Therein they will hear no nonsense and no accusations. But only the greeting, peace, peace. Iske saath hi aaj ke Inshallah ka vakht ko mein mulaqat واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته